बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाज़रीन, क्या अगर मियाँ बीवी में लड़ाई हो और वो एक दूसरे को माफ़ करे और मोहब्बत से रहे तो अल्लाह ताला उन दोनों की पिछले तमाम गुनाह माफ़ फरमा देगा। तुमने नमाज पे गुनाह माफ होते हैं, रोजे पर होते हैं, ये भी सुन लो कि मेरा अल्लाह तुम्हें मोहब्बत के साथ रहना कितना पसंद करता है कि अगर मियाँ बीवी झगड़ पड़े फिर सुलह कर लें तो अल्लाह ताला दोनों के पिछले गुनाह माफ फरमा देता है। मुहतरम नाज़रीन, माफ़ करना एक ऐसा सिफत है कि जिसकी वजह से दुश्मनी दोस्ती में बदल जाती है। रिश्तों की खूबसूरती ये है कि वो लचक और अफो व दरगुजर के साथ परवान चढ़ते हैं। गलतियां यकीनन इंसान से होती है, लेकिन अपनी गलती को तस्लीम करके उस पर माफ़ी मांग लेना और मुतासरा शख्स का उसे माफ़ कर देना, यही बड़ापन है और अल्लाह ताला को बहुत पसंद भी है। मुहतरम नाज़रीन, दूसरों के कसूर और उनकी गलतियां माफ़ कर देना ये अल्लाह ताला की सिफत है। यही सिफत अल्लाह ताला अपने बंदों में भी देखना चाहता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस बात को अहले ईमान को मुखातिब करते हुए यूं जिक्र किया है, तर्जमा, बस माफ़ कर दो और दरगुजर करो, क्या तुम्हें ये पसंद नहीं कि अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ कर दे। और अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला और रहम करने वाला है। सूरह नूर आयत नंबर 22। मुहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला ने दूसरों के गुनाहों को माफ़ करने पर जोर दिया है और इसके लिए फरमाया है कि अल्लाह माफ़ करने वालों को भी माफ़ करता है। इसकी मज़ीद वजाहत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस अरशाद पाक से होती है कि तुम मखलूक पर रहम करो तो तुम पर रहम किया जाएगा और तुम लोगों को माफ़ कर दो, अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ कर देगा। मस्नद अहमद हदीस नंबर 7041। मुहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला के अस्माउल हुस्ना में एक नाम गफूर है। इसका मतलब है दरगुजर करने वाला, और ये सिफत खुदा की मखलूक में से जिसमें भी होगी अल्लाह ताला उसे पसंद करते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अहले ईमान के अवसाफ जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया है, तर्जमा, वो लोगों को माफ़ कर देने वाले होते हैं और अल्लाह मुहसिनीन को पसंद करते हैं। सूरह अल इमरान आयत नंबर 134। मुहतरम नाज़रीन, हर वो शख्स जो अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी का तलबगार है उसे चाहिए कि पहले खुद दूसरों को माफ़ करे। जो माफ़ करेगा वो माफ़ कर दिया जाएगा। मुहतरम नाज़रीन, इस बारे में मुबल्लिग़ इस्लाम हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब का एक ज़बरदस्त बयान है। आइए सुनते हैं मौलाना तारिक जमील साहब को। मेरे भाइयों, मेरे नबी का पैगाम दो बातों में दुनिया से जाते हुए मेरी उम्मत, एक नमाज न छोड़ना, एक अल्लाह के बंदों से अच्छा सलूक करना, नौकरों से, माताहतों से, गुलामों से इंसान बन के रहना दीन की तकमील है। हुस्न अखलाक के साथ, माफ करने के साथ, दरगुजर करने के साथ जो लोगों को माफ करता है अल्लाह उसे माफ कर देता है। तुमने ये तो सुना होगा, नमाज पढ़ो गुनाह माफ, हज करो गुनाह माफ, रोजा रखो गुनाह माफ, जिक्र करो गुनाह माफ, तिलावत करो गुनाह माफ। लेकिन सिर्फ अगर इतने ही पर गुनाह माफ होते तो ये तो बड़े थोड़े से काम थे। मेरे नबी की रहमतुल लिल आलमीनी रहमत फैल गई, रहमत कुशादा हो गई। मियाँ बीवी में झगड़ा हो गया, हो ही जाता है। मेरे नबी के अखलाक हैं, अगर खामिद को गुस्सा आए तो बीवी चुप कर जाए, बीवी को गुस्सा आ जाए तो खामिद चुप कर जाए। मर्द होने की गैरत न दिखाए कि मैं मर्द हूं, ये देखे कि इस औरत ने इसकी खातिर बच्चे जने, पेट फाड़ दिया, माँ छोड़ दी, बाप छोड़ दिया, भाई छोड़ दिए, बहनें छोड़ दी, एक बोल पे इसके घर आ गई और सारी जिंदगी पराए घर गुजार दी और आगे ससुराल वालों की मर्जी उसे सूली पे लटकाएं या मोहब्बत से चलाएं। आमतौर पर हमारा मुआशरा, ससुराली मुआशरा बड़ा जालिम मुआशरा है, आने वाली बच्चियों को तार तार करके रख देते हैं। दूसरी तरफ से भी जुल्म सितम है, लेकिन बहुत कम है कि कोई बीवी के इश्क में आकर अपने माँ बाप को धक्का दे दे। लेकिन ये वाकयात बहुत थोड़े हैं। ज्यादा वाकयात ये हैं कि ससुराल वाले लाते तो बड़े लाड से हैं पर फिर उसकी जिंदगी को जहन्नम की भट्टी बना देते हैं, क्योंकि नबूवत वाले अखलाक सीखे हुए नहीं है। मियाँ बीवी की जिंदगी में दखल मत दो, मियाँ बीवी की जिंदगी में दखल मत दो। मैं अभी
ایک اپنے علاقے کے بڑے ذمہ ہیں، ان کے بچے کا نکاح پڑھانے گیا تو فرما رہے تھے کہ میں نے بچے کا گھر الگ بنا دیا ہے، اور میری بیوی نے مجھ سے کہا کہ اس کا گھر الگ بناؤ کہ کہیں ہم میاں بیوی اپنے بچے کی زندگی خراب نہ کر بیٹھیں۔ ہم تو گزار چکے ہیں، یہ دونوں اپنی زندگی گزاریں، کہیں ہماری دخل اندازی کی وجہ سے دونوں میاں بیوی کی زندگی خراب نہ ہو جائے۔ میں ان کو حیران ہو کے دیکھ رہا کہ کوئی دین کا علم نہیں ہے، لیکن بعضی شرافتیں ایسی ہوتی ہیں جو میرا رب فطرت میں ڈال دیتا ہے۔ بہت بڑے ذمہ دار ہیں، لیکن میں کہا میں قربان جاؤں تیرے اوپر میاں ظفر، تو نے کمال کر دیا۔ کہا جی مولوی صاحب، کہا یہ میری بیوی نے مجھے کہا، ہم بچے کا گھر آباد کر رہے ہیں، کہیں ہماری وجہ سے ہمارے بیٹے کا گھر خراب نہ ہو، ہم اپنے گزار چکے ہیں، انہیں اپنی گزارنے دو۔ لیکن ایسی مائیں لاکھوں کروڑوں میں کوئی ایک ہوتی ہیں، ورنہ بڑی خوشیوں سے ڈولی لاتے ہیں اور پھر اپنے بد اخلاقی سے اپنے گھر کو انگارہ اور بٹی بنا دیتے ہیں۔ میاں بیوی میں کھٹپٹ ہو گئی، ہو جاتی ہے، ہوتی رہے گی۔ میرا رب کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم، اے ایمان والو میاں بیوی بچوں میں کھٹپٹ ہوتی رہے گی، یہ جنت ہے نہیں ہے، دنیا ہے، ہوتی رہے گی۔ لیکن کیا کرنا ہے؟ مٹانا ہے، بڑھانا نہیں، مٹانا ہے، بڑھانا نہیں، روکنا ہے، اٹھانا نہیں ہے۔ کچھ لوگ ایسے بد فطرت ہوتے ہیں کہ وہ لڑکی والوں کو الگ ابھارتے ہیں، کچھ لڑکے والوں کو الگ ابھارتے ہیں، اور زندگیوں کو برباد کر کے پھر کہتے ہیں ویکھیا کیویں لڑایا، مزے لیتے ہیں۔ اور میرا نبی کہتا ہے اس قسم کے لوگ اللہ کی نظر میں اتنے ناپاک ہیں جیسے پاخانہ ناپاک ہوتا ہے۔ تو میرا اللہ کہہ رہا ہے اگر میاں بیوی میں کھٹپٹ ہو جائے اور وہ کریں ان تعفو وتصفح وتغفر، وہ دونوں کریں ایک دوسرے کو معاف اور کریں دلوں کو صاف، اور پھر ایک دوسرے کو دیں ہدایہ اور اپنی محبت کو واپس لے آئیں، فإن اللہ غفور الرحیم، تو اتنی بات پر میں ان کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دوں گا۔ یہ کبھی سنا ہے تم نے؟ نماز پہ گناہ معاف ہوتے ہیں، روزے پر ہوتے ہیں۔ یہ بھی سن لو کہ میرا اللہ تمہیں محبت کے ساتھ رہنا کتنا پسند کرتا ہے کہ اگر میاں بیوی جھگڑ پڑیں پھر صلح کر لیں تو اللہ تعالیٰ دونوں کے پچھلے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ حضرت علی سے فرمایا میرے محبوب نے علی طلاق سے بچنا، جب ناجائز طلاق دی جاتی ہے تو اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے۔ علماء نے فرمایا کوئی شخص یوں کہے انشاءاللہ میرا یہ پلاٹ مسجد کے نام پہ وقف، تو یہ وقف ہو گیا انشاءاللہ، اگر اللہ چاہے تو۔ اللہ تو چاہتا ہے تم اللہ کے نام پہ دو، ٹھیک ہو گیا، گل سمجھ آئی؟ اب ایک آدمی کہتا ہے انشاءاللہ میری بیوی کو 3 طلاق، اگر اللہ چاہے تو میری بیوی کو 3 طلاق، تو علماء فرماتے ہیں یہ طلاق نہیں ہوگی کیونکہ اللہ نہیں چاہتا تم بیویوں کو طلاق دو۔ اللہ ایک گھر کو کتنا بچانا چاہتا ہے۔ شیطان روزانہ کچہری لگاتا ہے، پھر اپنے شتروغن سے پوچھتا ہاں بھائی کی کر کے آئے ہو؟ ایک کہتا جی چوری کرائی، کا کچھ نہیں کیا۔ دوسرا کہتا جی نماز نہیں پڑھنے دی، کا کچھ نہیں کیا۔ کہا جی میں نے سود کھلا دی، کا کچھ نہیں کیا۔ کہا جی میں نے جوئے کا اڈا چلا دیا، کا کچھ نہیں کیا۔ کہا جی میں نے شراب کا اڈا چلا دیا، کا کچھ نہیں کیا۔ یہ سارے بڑے بڑے گناہ وہ کہتے ہو کہتا نہیں کچھ نہیں۔ ایک پچھو بھیڑ تو کالڑا شیطان کھلوندا لنگڑ وہاں جی میں میاں بیوی نو لڑایا ہے، کہا واہ واہ پترا کام تو کر دو، اور میں نے میرے ہاں نہ لگ، اس کو آگے بلاتا ہے، اس سے گلے لگاتا ہے، کہتا تو ایتھے میرے نال باؤ، کم بخت تو کم تا اے کرتا ہے، تسی کڑا کم کرتا ہے۔ شرابی دی شراب دی جانتا ہی، بے نمازی دی غفلت دی جانتا ہی، سود خور دا سود دی ذات تائیں، تے میاں بیوی دی لڑائی نسلاں تے خانداناں تائیں، شاباش پترا ایویں کیتی آویں۔ محترم ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری زندگی عفو و درگزر، رحم و کرم،
محبت و شفقت سے عبارت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ والوں کو معاف کر دیا، طائف والوں کو معاف کر دیا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر جھوٹا الزام لگانے والوں کو معاف کر دیا، اور اس کی گواہی خود قرآن مجید میں ذکر فرمایا ہے۔ بلا شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ سورہ الاحزاب آیات نمبر 21۔ محترم ناظرین، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک حدیث روایت کرتے ہیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رب سے پوچھا کہ اپنے بندوں میں سے آپ کے نزدیک سب سے معزز کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو بدلے کی طاقت رکھنے کے باوجود معاف کرے۔ اے اللہ، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہمیں ایمان و یقین کی دولت عطا فرما، ہمیں غم سے نجات اور خوشحال زندگی عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے سردار اسلامک پوائنٹ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔